بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ واحد انفو چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیاری حدیث بتانے جا رہا ہوں، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ عورت مرد کو کیسے تھکا دے گی؟ تم کو سختی کہے تو جانی مالی نقصان میں ڈال کر آزمایا گیا، مگر میں تم پر آسودگی کی آزمائش سے اندیشہ کرتا ہوں۔ اور خوشحالی کا فتنہ وہ عورتیں ہیں جب وہ سونے سے آراستہ ہوں گی اور ملک شام کی چادریں اور یمن کا امامہ پہنیں گی، تو امیر آدمی کو ان چیزوں کے حصول میں تھکا دیں گی اور فقیر آدمی کو اس کی طاقت سے زیادہ کا مکلف کر دیں گی۔ آپ دوستوں نے اس حدیث کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے، اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔